प्लीज मुझे वापस जाने दो। वो हाथ जोड़कर उसकी मिन्नत कर रही थी, जबकि दूसरी तरफ उसके कानों पर जूं तक नहीं रेंगी थी। देखो, तुम्हारे दोस्त ने मुझसे पैसा लिया है। इस तल्ख हकीकत पर उसकी हिम्मत जवाब दे गई थी और वो फिर से फूट फूट कर रो पड़ी। बंद करो बकवास, ये मुझे रोने वाली लड़कियां जहर लगती हैं, सो इसलिए प्लीज मेरे सामने ये ड्रामा मत करना। मैं तुम्हारी कीमत अदा कर चुका हूँ और तुम जानती हो कि किस चीज की कीमत अदा की है। वो बेजारगी से सिगरेट सुलगाते हुए फिर से उसे सरता पैर देखते हुए कह रहा था, जबकि सुमन का रोम रोम कांप रहा था। मैं इस तरह की लड़की नहीं हूँ। वो रोते हुए उसको देखकर मिन्नत कर रही थी, जबकि दूसरी तरफ कोई असर नहीं हुआ था। ठीक है, लेकिन मेरी एक शर्त है। चंद पल सोचने के बाद उसने यहाँ से फरार के लिए एक राह सोची। शर्त? मगर कैसी शर्त? वो हैरानगी से उसकी तरफ देख रहा था। तुम मुझसे निकाह कर लो, उसके बाद तुम मुझे छोड़ देना। उसकी बात सुनकर वो बेसाख्ता हंस पड़ा। प्लीज, वो उसके आगे हाथ जोड़ते हुए कह रही थी। ठीक है, वो मुत्तफिक हो गया। ठीक 1 महीने बाद मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा, सरशार कह रहा था। लेकिन वो नहीं जानता था कि किस्मत उनके लिए क्या तायुन करके बैठी हुई है। अम्मा, मैं कॉलेज जाना चाहती हूँ। मेरे नंबर बहुत अच्छे हैं और मुझे वैसे भी मेरिट पर दाखिला मिल रहा है। वो अजियत भरे लहजे में कहते हुए उनसे इजाजत मांग रही थी। मैंने तुझसे एक बार कह दिया, तो अब मैं दोबारा इस बात को दोहराऊंगी नहीं। उन्होंने गुस्से से उसे वहां से चले जाने का इशारा किया। अम्मा, 1 रुपया भी नहीं लगेगा। उसकी आंखों में फिर से आंसू आ गए थे। अस्सलामुअलैकुम फुफ्फो जान। फुरकान वहां पर आ गया और मुस्कुराते हुए कहा, तो रुबीना बेगम के चेहरे पर मुस्कान बिखर गई। वालेकुम अस्सलाम मेरा बेटा, कहाँ से ये सूरज निकला है? उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा और खड़ी हो गई। वो पप्पू से मिल रहा था। तभी नजर सुमन पर गई, जिसकी आंखों से आंसू बह चुके थे और उसकी मौजूदगी की वजह से वो जल्दी जल्दी उनको साफ कर रही थी। तुम्हें क्या हुआ है? वो उससे फ्रैंक बिल्कुल भी नहीं था, लेकिन फिर भी पूछ लिया। मैं कॉलेज जाना चाहती हूँ। दरअसल मेरे नंबर बहुत अच्छे आए हैं और दाखिला मेरा मेरिट पर होगा, लेकिन अम्मी इजाजत नहीं दे रही। इससे पहले कि रुबीना खातून कुछ कह देती, उसने फौरन ही कह दिया था, क्योंकि उसे मालूम था कि वो इजाजत लेकर देगा। वो उसकी इजाजत से अच्छी तरह वाकिफ थी कि वो लड़कियों की तालीम के हक में था, क्योंकि वो खुद अमेरिका से पढ़कर आया हुआ था। इसलिए वो स्कॉलरशिप पर गया था और वापस आकर उसने अपना स्कूल भी खोल लिया था। रुबीना खातून उसे खा जाने वाली नजरों से देख रही थी, लेकिन उसने सोच लिया था कि अब की बार वो खामोश नहीं रहेगी। और ये तो किस्मत अच्छी थी कि बर वक्त फुरकान आ गया था। क्या मतलब फुप्पो, आप क्यों नहीं जाने की इजाजत दे रही? जब इसका एडमिशन भी मेरिट पर हुआ है तो यूं घर पर बिठाकर रखना तो इसके साथ सरासर ज्यादती है। कोई वजह है तो मेरे साथ शेयर कर सकती हैं आप। वो अच्छी तरह जानता था कि वजह क्या है, लेकिन फिर उसने बात ही इस तरह की थी कि उस पर किसी किस्म का कोई इल्जाम ना आए, क्योंकि वो जानता था कि उसके जाने के बाद रुबीना खातून ने उसकी अच्छी खासी क्लास ले लेनी थी। दरअसल तुम जानते हो फुरकान बेटा कि हालात कितने खराब हो गए हैं और मैंने अपनी बेटियों को भी इस चीज की इजाजत नहीं दी हुई। तो ये तो फिर मेरे साथ ये टैग लगा हुआ है कि ये मेरी सौतेली बेटी है, कि मैंने इसे कभी सौतेली बेटी नहीं समझा। अब ये अकेली कॉलेज जाएगी तो कल कला कोई ऊंच नीच हो गई तो जवाब दे मुझे होना पड़ेगा। मैं इसे इसलिए मना कर रही हूँ, स्कूल जाने तक मैंने इसे मना नहीं किया। तुम जानते हो, उन्होंने शुक्रिया अदा किया था कि उनको कहने के लिए ये वजह मिल गई थी, जबकि फरकान उसकी वजह से कुछ मुत्तफिक नजर नहीं आ रहा था और दूसरी तरफ वो भी काफी परेशान हो गई थी। फुरकान ने बेसाख्ता उसकी तरफ देखा तो वो उम्मीद भरी नजरों से उसे ही देख रही थी। उस लम्हे उसे पता नहीं क्या हुआ कि इतना ज़हीन और लाइक फाइक लड़का उस लड़की की आंखों में ये उदासी देखने पाया था। फिक्र मत करें, कोई हालात खराब नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप इसे अकेले भेजने पर रजामंद नहीं हैं तो मैं रोजाना यहाँ से ही गुजर कर जाता हूँ और इसका कॉलेज भी मेरे स्कूल के रास्ते में आता है, तो मैं इसे रोज ड्रॉप कर दिया करूंगा। लेकिन प्लीज, अगर इसको पढ़ने का शौक है तो आप बिल्कुल भी नहीं रुकेंगी, कल ये आपको दुआएं देगी। फुरकान के कहने का अंदाज इस तरह था कि रुबीना बेगम को मारने के अलावा और कोई दूसरा रास्ता नजर नहीं आया था। लेकिन उसकी वो ऑफर उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी। वो इस बात पर बिल्कुल भी मुत्तफिक नहीं थी कि वो इसके साथ जाए, क्योंकि उन्होंने उसे अपनी बेटी के लिए सोचा हुआ था। नहीं, मैं क्यों रोकूंगी भला? ठीक है, चली जाए। उसके सामने अपना तासुर भी तो उन्होंने अच्छा रखना था, इसलिए फौरन ये कह दिया था।
थैंक यू सो मच, और आपका भी बहुत शुक्रिया अम्मा। पहले उसने फुरकान की तरफ तशक्कुर भरी नजरों से उसे देखा और फिर अम्मा की तरफ देखा, जिनको शदीद गुस्सा आ रहा था। वो ये बात भी अच्छी तरह जानती थी कि उनके जाने के बाद उसकी शामत आने वाली थी, लेकिन वो हर शामत के लिए तैयार थी और उसे हर जुल्म भी कबूल था, क्योंकि उसे मालूम था कि उसके बाद उसे सिला मिल जाएगा। और वो डॉक्टर बनना चाहती थी और उसने सोचा हुआ था कि वो हर हाल में डॉक्टर बनकर रहेगी। हाँ हाँ ठीक है, अब सर पर क्यों खड़ी हो, जाओ जाकर फुरकान के लिए चाय बनाओ। और बेटा तुम बैठ जाओ, खड़े क्यों हो अभी तक। उनको जैसे उसका ख्याल आ ही गया था तो वो मुस्कुराता हुआ बैठ गया, मगर उसकी नजरों ने दूर तक सुमन का पीछा किया था और लबों पर मुस्कान सी आ गई थी जो कि रुबीना खातून से छुपी ना रह सकी। तो उसने बहाने से बात का रुख बदल दिया, और ये आपकी चहेती जैनब कहाँ पर है। उसने दानिस्ता उनका ध्यान बटाने की कोशिश की थी, और वो तो इतनी सी बात पर खुश हो गई। वो बेटा उसके कोई जरूरी नोट्स थे तो मोहल्ले में दोस्त से वही लेने गई है। वो दिल ही दिल में दुआ कर रही थी कि वो अभी घर पर ना आए, क्योंकि वो अच्छी खासी संवर कर टिकटॉक बनाने गई थी। अपनी बेटी को उन्होंने हर तरह की आजादी देकर रखी हुई थी। हाय मुनाफकत। फुरकान ने गहरी सांस ली, क्योंकि वो गली से आते हुए उसे नुक्कड़ से मुड़ते हुए देख चुका था। तुम उसे मना करोगी और कल तुम उसके साथ नहीं जाओगी। अगर मैं तुम्हें कॉलेज जाने की इजाजत दे रही हूँ तो ज्यादा सर पर चढ़ने की जरूरत नहीं है। कमरे में आकर उन्होंने पहले तो अच्छा खासा उसे मारा था, दुनिया जहाँ की बातें सुना सुना कर आखिर में उसे तंबिया करती हुई नजरों से देखते हुए ये बात भी कह दी जिसका वो इंतजार कर रही थी, और हैरान भी हो रही थी कि अभी तक कहा क्यों नहीं। आपको क्या जरूरत पड़ती है सिर्फ फुरकान के सामने करने की। उसकी बहन जैनब ने गुस्से से माँ की तरफ देखते हुए कहा, मैंने कब किया था, ये खुद ही मनहूस वहां पर खड़ी थी जब वो आया। रुबीना खातून का गुस्सा कम होने का नाम नहीं ले रहा था। मैं तुम्हें आखिरी बार कह रही हूँ, अगर कल तुमने उसके साथ खुद जाने से इनकार ना किया तो यकीन करो मैं कुछ ऐसा कर दूंगी कि तुम कॉलेज भी नहीं जा सकोगी, और मैं तुम्हारी किसी से शादी करवा के तुमसे जान छुड़वा लूंगी। उन्होंने उसे धमकी दी थी, मैं मना कर दूंगी उनको। वो मिनमिनाती बताती हुई बोली, उसके बारे में अपनी आंखों में किसी किस्म के ख्वाब सजाने की कोशिश मत करना। वो मेरे मामू का बेटा है, तुम्हारा कुछ नहीं लगता। और याद रखना, अगर तुमने उसे अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश की तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। जैनब ने उसका चेहरा पकड़ा और झटके से छोड़कर वहां से चली गई। उसका दिल अजियत से भर गया कि ये उसकी छोटी बहन थी। बेशक सुतेली ही सही, लेकिन सुतेली तो सिर्फ माँ हो सकती है, बहन तो सुतेली कभी नहीं हो सकती। उसको माँ के मारने की इतनी तकलीफ नहीं हुई थी जितनी छोटी बहन के इस अमल से हुई थी। अम्मा ने भी गुस्से भरी नजर उस पर डाली, कहाँ से मनहूस मेरे पल्ले पड़ गई थी, अपनी माँ के साथ मर जाती तो अच्छा ही होता। उन्होंने उसे अच्छा खासा कोसा और वहां से चली गई। चेहरा हाथों में छुपाकर वो रो पड़ी। बचपन से लेकर आज तक उनकी मार ही सहती आई थी। जैनब के अलावा उसकी एक और बहन थी जिसकी शादी हुई थी। उसकी सुतेली माँ तो उससे नफरत करती थी, लेकिन उसके बरक्स उस वालों का रवैया उसके साथ अच्छा था, और शायद इसी वजह से वो अब तक यहाँ पर टिकी हुई थी। वो रो रही थी, उसे शिद्दत से अपनी माँ याद आ रही थी। वो बचपन में कहीं बहुत छोटी थी जब उसकी माँ का बच्चे की पैदाइश पर इंतकाल हो गया, और जो बेटा पैदा हुआ था उसको उसकी अपनी मुमानी ले गई थी। फिर वो स्पेन शिफ्ट हो गई थी, तो वो आज तक अपने भाई से नहीं मिल सकी थी। उसका शिद्दत से दिल चाहता था कि काश जिंदगी में वो एक बार उससे मिल सके, क्योंकि अब्बा ने मरने से पहले बताया था कि मैंने तुम्हारी सौतेली माँ से जब शादी कर ली तो उसने उसे संभालने से इनकार कर दिया था, और तब तुम्हारे मामू के घर औलाद नहीं थी, तो इसलिए हमने तुम्हारे भाई को उसे दे दिया था। और फिर वो अपनी जिंदगी में मसरूफ हो गए। उन्होंने हमसे कभी राब्ता नहीं किया था, क्योंकि शर्त यही रखी गई थी कि मैं कभी भी उसे नहीं बताऊंगा कि उसका बाप मैं हूँ। और आखिरी दम तक वो अपने बेटे को मिलने के लिए तरसते हुए इस दुनिया से चले गए। अम्मा लोगों से उस घर से उसे इसलिए नहीं निकाल सकते थे क्योंकि अब्बा ने ये घर आधा उसके नाम भी किया हुआ था। वो जानते थे कि सुतेली माँ कभी भी बच्चों को सके बच्चों वाला प्यार नहीं दे सकती, इसलिए उन्होंने अपने तय उसे मजबूत करने की बड़ी कोशिश की थी और कहा था कि किसी से कोई तवक्का रखने की कोई जरूरत नहीं है।
تم اپنا ہیرو خود ہی بنتی رہنا اور اپنے لیے لڑائیاں لڑتی رہنا، اور وہ کوشش بھی کرتی تھی۔ بابا تو اسے ہر لمحہ یاد آتے تھے، لیکن ماں اسے صرف تب یاد آتی تھی جب اسے ستیلی ماں مارتی تھی اور اپنی غلط بیٹی کو بھی سپورٹ کرتی تھی۔ اس کا اپنی ماں کی آغوش میں چھپ کر رونے کو دل کر رہا تھا، کیونکہ بابا اسے بہادر بنانے کی کوشش کرتے تھے، لیکن کبھی کبھی اس کا کمزور بننے کو دل کرتا تھا۔ اگلی صبح پہلے اس نے ہر ممکن کوشش کی کہ وہ وقت پر ہی یہاں سے نکل جائے اور فرقان نہ آئے، لیکن وہ پرنسپل ہونے کے ناطے اسکول جلدی جانے کا عادی تھا، اس لیے جب وہ آیا تو زینب اور اماں نے اسے گھوری سے نوازتے ہوئے کہا کچھ نہیں تھا، مگر وہ سمجھ گئی تھی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو سمن؟ آؤ جلدی سے۔ اس نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ نہیں، یہاں سے میری ایک دوست نے بھی جانا ہے، میں اس کے ساتھ جاؤں گی۔ اس نے اپنی طرف سے بہانہ بنانے کی کوشش کی، لیکن میں تمہارے لیے یہاں سے آیا ہوں، چلو بس آج کے لیے آ جاؤ، کل سے تم اس کے ساتھ چلی جانا۔ پیچھے سے زینب اور روبینہ خاتون کا سایہ اسے نظر آ گیا تھا، اور اس کے لہجے کا انکار بھی بتا رہا تھا کہ اسے کس طرف فورس کیا جا رہا ہے۔ اس لیے ہی فرقان نے یہ کہا تھا۔ وہ انکار کرنا چاہتی تھی، لیکن فرقان نے آنکھوں ہی آنکھوں سے کچھ اشارہ کیا تھا کہ وہ سمجھتے ہوئے جا بیٹھی، اور پیچھے سے ماں بیٹی کو آگ لگ گئی تھی۔ وہ کہہ رہا ہے آج کے روز لینے آئے گا بس۔ اماں نے اسے تسلی دینے کی کوشش کی تھی، لیکن اس کا موڈ آف ہو گیا تھا۔ تمہیں اپنے حق کے لیے بولنا چاہیے۔ میں جانتا ہوں کہ تمہاری کسی سہیلی نے یہاں سے نہیں جانا، لیکن تم پھپھو اور زینب کے ڈر سے یہ سب کر رہی ہو، تو یہ سراسر اپنے ساتھ غلط کر رہی ہو۔ تمہیں ان کے ڈر سے باہر نکل جانا چاہیے۔ اس کی بات سن کر وہ گہری سانس بھر کر رہ گئی تھی۔ میں پہلے ہی اپنے حق کے لیے بہت بول چکی ہوں، اس نے مجھ سے اس انداز میں کہا کہ فرقان نے بے ساختہ اسے دیکھا اور اس کے چہرے پر ایک زخم تھا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ اسے مارا گیا تھا۔ تم بے وقوف ہو کہ آج کے دور میں بھی ڈومیسٹک وائلنس برداشت کر رہی ہو۔ فرقان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اسے ایک تھپڑ لگا دے۔ تم نے مجھے گھر پر کیوں پتہ نہیں لگنے دیا؟ میں خود ان سے بات کرتا ہوں کہ یہ کون سا طریقہ ہے۔ وہ اپنا دوپٹہ سرکا رہی تھی جب فرقان نے غصے سے اسے دیکھا۔ اس کا تو میٹر شارٹ ہو گیا تھا یہ دیکھ کر۔ پلیز، اگر کچھ بھی کہا تو میری زندگی بہت مشکل ہو جائے گی۔ میرا فی الحال کالج جانا بہت ضروری ہے، اس لیے پلیز آپ تب تک کچھ نہیں بولیں گے جب تک میرے لیے یہ کالج کا دور ختم نہیں ہو جاتا۔ مجھے آگے بڑھنے کے لیے ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو نظر انداز کرنا ہوگا۔ مجھے پڑھنے کا بہت شوق ہے، میں آگے بڑھنا چاہتی ہوں، تو پلیز کل جو آپ نے مجھ پر احسان کیا وہ میں ساری زندگی کبھی نہیں اتار سکوں گی، لیکن گزارش ہے کہ جو ہو رہا ہے اور جیسا ہو رہا ہے اسے ہونے دیجیے۔ آئندہ مجھے لینے بھی مت آئیے گا، میں چلی جاؤں گی۔ وہ گزارش کرتی نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی اور فرقان کو بہت دکھ ہو رہا تھا۔ میں کوشش کروں گا ان سے اپنے طریقے سے بات کروں، لیکن مجھے بہت خوشی ہے کہ تم اتنی لائق ہو۔ مسکرا کر اس کی کالج کے باہر گاڑی کھڑی کرتے ہوئے کہا تو وہ بھی مسکرا دی۔ بابا کے بعد زندگی میں یہ پہلا شخص تھا جو اس کی تعریف کر رہا تھا اور اسے بابا جیسا ہی اچھا لگا تھا۔ کچھ کہو گی نہیں؟ وہ گاڑی سے اترنے لگی کہ فرقان نے کہا تھینک یو، مسکراتے ہوئے کہا، کیونکہ اسے مصنوعی مسکرانا ہی تو آتا تھا۔ جبکہ فرقان نے نفی میں سر ہلایا۔ کچھ اور کیا؟ اس نے الجھتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ کچھ نہیں، نفی میں سر ہلا کر اسے آل دی بیسٹ کہا اور خود وہاں سے چلا گیا۔ وہ بھی کندھے ہوا میں اچکاتی ہوئی کالج چلی گئی۔ کالج جاتے ہوئے اسے کافی دن گزر گئے تھے اور وہ اللہ کا شکر ادا کر رہی تھی، کیونکہ اسے اس بار لگ رہا تھا کہ وہ کالج تک نہیں آ سکے گی۔ وہ ہر لمحہ خود کو یہ بھی یاد دلاتی رہتی تھی کہ فرقان کا ایک بار پھر سے شکریہ ادا کرنا ہے، اور اس روز ہی اتفاق سے اس کے کالج میں فرقان آ گیا تھا، اور اسے دیکھ کر تو اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہا تھا۔ چونکہ فرقان کا خود اپنا اسکول تھا، اس لیے یہاں پر وہ مہمان خصوصی کے طور پر بلایا گیا تھا، سو اسے دیکھ کر وہ خود بھی خوش ہو گیا تھا۔ میں نے بہت تعریفیں سنی ہیں آج تمہارے ٹیچر سے تمہاری، تو مجھے پھر وہ خیال آ گیا کہ گھر میں قدر نہیں ہوتی اور باہر ہمارے فین ختم نہیں ہوتے۔ وہ ہنستے ہوئے بڑے ہلکے پھلکے انداز میں کہہ رہا تھا۔ روز کی اس بات سے 100% متفق بھی تھی۔ آپ کو یہاں پر دیکھ کر مجھے بہت خوشی ہوئی، وہ مسکرا کر کہہ رہی تھی۔ فرقان نے مسکرا کر ہی اس کی اس مسکراہٹ کے دائمی رہ جانے کی دعا مانگی تھی۔ مجھے آپ کو تھینک یو کہنا تھا، کیونکہ اس روز میں نے جلدی میں ہی کہا تھا، لیکن بعد میں مجھے خیال آیا کہ اس کالج میں آنا میرا بہت بڑا خواب تھا
اور آپ کی وجہ سے یہ خواب حقیقت بن گیا ہے تو میں ایک بار پھر سے آپ کا دل سے شکریہ ادا کر رہی ہوں۔ میں تو کچھ نہیں دے سکتی لیکن مجھے یقین ہے کہ میرا اللہ آپ کو صلہ دے گا، مسکرا کر کہتے ہوئے وہ پھر سے بچوں کی طرح خوش لگ رہی تھی۔ اگر تمہیں یہ لگ رہا ہے میں نے تم پر احسان کیا ہے تو پھر اس احسان کو صرف تم ہی اتار سکتی ہو اور میں چاہوں گا بھی کہ تم اتارو، وہ اسے دیکھتے ہوئے ذو معنی انداز میں کہہ رہا تھا جبکہ اس کے پلے کچھ نہیں پڑا تھا۔ وہ کیسے؟ اس نے تجسس بھرے انداز میں دیکھا تو فرقان نے خود کو ڈانٹا کہ اس کے کالج میں کھڑے ہو کر کیسی باتیں کر رہے ہو، وہ ایسے کہ تم جب یہاں سے پاس ہو جاؤ گی تو میرے اسکول میں ہی جاب کرنا کیونکہ مجھے وہاں پر تم جیسے ہی ذہین لوگوں کی ضرورت ہوگی۔ اس نے مسکرا کر بات کا رخ بدل دیا تھا کیونکہ اپنی بات کرنے کا وقت ابھی آیا نہیں تھا اور وہ اس وقت کرنا بھی نہیں چاہتا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ اپنا فوکس کھو دے تو وہ جو پریشان تھی اسے دیکھ رہی تھی کہ پتہ نہیں وہ کیا ڈیمانڈ کر دے گا۔ اس بات پر ایک دم ریلیکس ہوئی اور ہنس پڑی۔ بالکل، جب میرا ایف ایس سی کا رزلٹ آنے والا ہوگا میں تب وہاں پر جاب کروں گی کیونکہ مجھے ایم کٹ کی تیاری بھی کرنی ہوگی کیونکہ میں ڈاکٹر بننا چاہتی ہوں۔ وہ زندگی میں پہلی بار اپنے خواب کسی کو بتا رہی تھی اور فرقان بھی یہ بات جانتا تھا اور اسے جان کر خوشی ہوئی تھی۔ تم ڈاکٹر بننا چاہتی ہو، مجھے یہ جان کر بہت خوشی ہوئی ہے اور جتنی تم موٹیویٹ ہو تو مجھے یقین ہے تم انشاءاللہ ضرور ڈاکٹر ہی بنو گی، مسکرا کر اس سے کہتا ہوا چند ایک باتیں کر کے وہ وہاں سے چلا گیا۔ وقت گزرتا چلا جا رہا تھا کہ ایک فیملی میں فنکشن آ گیا۔ ان کے ماموں کی بیٹی کی شادی آ گئی۔ اس کے پاس پرانے ہی کپڑے تھے اور وہ ان میں ہی خوش تھی۔ ویسے بھی پڑھائی کی طرف جب انسان کا دھیان لگ جائے تو اس کا کپڑوں کی طرف دلچسپی اور دھیان بالکل ختم ہو جاتا ہے اور اس کا بھی کچھ ایسے حال تھا۔ وہ بس ان لمحوں کو جینا چاہتی تھی اور ان میں خوش رہتی تھی۔ وہاں مہندی پر گئی تو فرقان اس کی سادگی پر ایک بار پھر سے مرمٹا تھا۔ سب گھر والوں سے شادی کرنے کے لیے فورس کر رہے تھے مگر وہ بالکل بھی رضامند نہیں تھا۔ وہ اپنی پسند ان کو بھی بتا نہیں سکتا تھا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ بہت بڑا ہنگامہ ہو جائے گا۔ وہ پہلے چاہتا تھا کہ کم از کم وہ ایف ایس سی کر لے، اس کے بعد وہ کسی بھی طرح سے شادی کر لے گا اور پھر اس کا ڈاکٹر بننے کا خواب پورا کر دے گا۔ یہ سارے خواب اس نے اکیلے ہی دیکھ لیے تھے اور وہ ابھی تک اس کے احساسات تک سے ناواقف تھی۔ بارات والے دن اسے موقع مل گیا اور وہ اس کی تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکا۔ جب وہ برائڈل روم سے نکل رہی تھی تو اس کوریڈور میں اس وقت کوئی بھی نہیں تھا۔ خوشی سے وہ اس کے ایک دم سامنے آیا۔ جی کوئی کام تھا آپ کو؟ وہ اس کے جذبات اور احساسات سے واقف نہیں تھی اس لیے نہ سمجھی سے ہی پوچھا تھا۔ پہلے وہ چاہتا تھا کہ اپنے جذبات کو چھپا لے لیکن پھر ایک دم ہی خیال آیا کہ کیوں تنہا اس آگ میں جل رہا ہے، کیوں نہ سامنے والے کو بھی ذرا سی آنچ دی جائے۔ اور یہ خیال آتے ہی اس نے آگے پیچھے دیکھا تو اس وقت وہاں پر کوئی نہیں تھا کیونکہ باہر بارات آ گئی تھی تو اس وجہ سے سب کا دھیان اس طرف تھا، اس لیے اسے برائڈل روم کی طرف بھیجا گیا تھا کہ وہ دلہن کے پاس جائے۔ تم بہت خوبصورت لگ رہی ہو، محبت بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے اس نے محبت بھرے لہجے میں کہا تو اس نے حیرانگی سے اس کی طرف دیکھا۔ اس کی شاید آج تک کسی نے تعریف ہی نہیں کی تھی اس لیے اتنا حیران ہونا بھی بچا تھا۔ تھینک یو۔ اس کے چہرے پر لالی بکھر گئی تھی۔ نظروں کا رخ بدلتے ہوئے اس نے بڑی مشکل سے کہا مجھے تم سے کچھ اور بھی کہنا ہے۔ اس نے کوٹ کا بٹن کھولتے ہوئے تہمید باندھی تو وہ سوالیہ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی کیونکہ کچھ نہ کچھ اس کے پلے پڑ ہی گیا تھا کہ بات عام نہیں تھی اور جو خیال آ رہا تھا وہ سوچنا بھی نہیں چاہتی تھی کیونکہ وہ خود کو اس قابل نہیں سمجھتی تھی۔ جی، سوالیہ نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھا میں تمہیں پسند کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے یہ بات تم سے انٹرمیڈیٹ کرنے کے بعد کہنی تھی لیکن اب کہہ رہا ہوں کہ تم ڈاکٹر بننا چاہتی ہو، وہ میں تمہیں بناؤں گا لیکن صرف تم مجھے اپنا بنا لینا۔ مسکرا کر محبت بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے وہ اعتراف کر رہا تھا جبکہ وہ بے یقینی سے اس کو دیکھ رہی تھی۔ پہلے پہل وہ یہی سمجھ رہی تھی کہ وہ مذاق کر رہا ہوگا لیکن اس کے تاثرات اتنے سنجیدہ تھے کہ اس کی نظریں بے ساختہ جھک گئیں اور اس سے پہلے کہ وہ اس کو کوئی جواب دیتی پیچھے سے فرقان کے کسی کزن کی آواز سنائی دی یار فرقان بھائی آپ یہاں پر کھڑے ہیں، باہر بارات آ گئی ہے، جلدی سے آئیں، سب آپ کے انتظار میں ہیں اور آپ کو ہی تلاش کر رہے ہیں۔ مسکرا کر اس کی طرف دیکھتے ہوئے واپس باہر چلا گیا تھا اور وہ گرنے لگی تھی کہ دیوار کا سہارا لے کر کھڑی ہو گئی
تب بھی اس کی دوسری بہن عظمیٰ وہاں پر آ گئی۔ عظمیٰ کا رویہ اس کے ساتھ بہت اچھا بھی نہیں تھا اور خراب بالکل بھی نہیں تھا، گویا وہ اسے بے ضرر سمجھتی تھی۔ وہ فرقان کی بھابھی بھی تھی۔ کیا ہوا، تمہاری طبیعت ٹھیک ہے؟ انہوں نے اسے سر پر ہاتھ رکھے دیکھا تو پوچھا۔ جی چکر آ گئے تھے، اس کی جان ہی نکل گئی تھی کہ اگر وہ یہاں سے نہ گیا ہوتا تو ان دونوں کو ساتھ کھڑا دیکھ کر پتہ نہیں کیا ہنگامہ ہو جانا تھا۔ لیکن عظمیٰ اس کے پاس آئی اور اس کا ہاتھ پکڑا۔ تم تو ٹھنڈی برف ہو رہی ہو، شاید تمہارا بی پی ڈاؤن ہو رہا ہے، تم یہ برائڈل روم میں جاؤ، میں تمہارے لیے کچھ بھجواتی ہوں، کھانا بھی کب سے نہیں کھایا تو اس لیے شاید۔ فکر مندی سے ادھر بھیج کر وہ خود باہر نکل گئی، جبکہ اس کا دماغ سائیں سائیں کر رہا تھا۔ اس کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے، کیونکہ اس نے تو یہ تصور بھی نہیں کیا تھا کہ ایسا ہوگا۔ گھر جا کر اسے ایک بار نئے سرے سے پھر حقیقت کا سامنا کرنا پڑا کہ اس کے خواب تو مدت سے زینب دیکھ رہی تھی، وہ زینب سے پیار کرتی تھی، اسے اپنی بہن سمجھتی تھی، سو کبھی بھی اس کے خواب چھیننا نہیں چاہتی تھی۔ سو دل میں تہیہ کر لیا تھا کہ اگر دوبارہ اس نے کبھی بات کی تو وہ انکار کر دے گی۔ لیکن ولیمے والے دن وہاں پر جا کر پتہ نہیں کیوں لیکن اسے اس کی نظریں خود پر اچھی لگی تھیں، جیسے زندگی میں پہلی بار اسے کسی نے سراہا ہو یا پسند کیا ہو۔ وہ چل رہی تھی، ٹکرانے لگی تھی کہ آگے بڑھ کر اس نے پکڑ کر روک لیا، اور پتہ نہیں کیوں اسے وہ بالکل بابا جیسا لگ رہا تھا، شاید اس لیے زیادہ اچھا لگ رہا تھا۔ اس کے بابا بھی اس کے یوں ہی پرواہ کرتے تھے، بہت سے خواب اس نے آنکھوں میں سجا لیے تھے، نہ چاہ کر بھی وہ اس کے بارے میں سوچنے لگی تھی۔ اس دن کالج میں وہ دوبارہ آ گیا، آیا تو وہ کسی اور وجہ سے تھا، لیکن ملاقات اس سے بھی ہو گئی تھی۔ سب اتنا ہی جانتے تھے کہ وہ اس کا کزن ہے، اس لیے وہ دونوں کیفے میں بیٹھے ہوئے تھے۔ سب کو یہی لگ رہا تھا کہ کوئی ادبی گفتگو ہو رہی ہوگی۔ زینب آپ کو بہت پسند کرتی ہے، میں اس کا دل نہیں توڑ سکتی، اس نے نظریں چرا کر کہا تو اس کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ لیکن میں زینب کو نہیں، تمہیں پسند کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، میری ایک زندگی ہے اور میں اس کو سمجھوتے کی نظر نہیں کر سکتا۔ انتہائی سنجیدگی سے اسے دیکھتے ہوئے اعتراف کر رہا تھا۔ کوئی نہیں مانے گا، میرے لیے بہت مسئلے ہو جائیں گے، عظمیٰ باجی آپ کی بھابھی ہیں اور آپ کے بھائی آپ کو زینب سے شادی پر ہی فورس کریں گے، دوسری طرف وہ آپ کی سکی خالہ کی بیٹی ہے تو آپ ہار جائیں گے، اس لیے میں کوئی خواب بننے سے ڈرتی ہوں۔ میں اچھی طرح جانتی ہوں کہ زبیدہ خالہ بھی زینب کو ہی اپنی بہو بنانا چاہیں گی۔ اس ساری حقیقت کو تسلیم کرتے ہوئے اسے اندر ہی اندر بہت رونا آ رہا تھا کہ کتنی بے بسی والی بات تھی کہ اس کی ماں نہیں تھی تو شاید زندگی کی خوشیوں پر اس کا کوئی حق بھی نہیں تھا۔ اس لیے اب پھر اسے ایک بار شدت سے اپنی ماں یاد آ گئی۔ میں ویل سیٹلڈ ہوں اور اپنے فیصلے خود کرنے والا انسان ہوں، مجھے کوئی بھی فورس نہیں کر سکتا اور باقی سب کو منانا میرا کام ہے، صرف تم مان جاؤ۔ اس کی بات سن کر وہ بے ساختہ مسکرا دی، حالانکہ وہ مسکرانا نہیں چاہتی تھی۔ ٹھیک ہے، میں آپ کی محبت کو قبول کرتی ہوں، پتہ نہیں کیوں لیکن اس لمحے اس نے صرف اپنا سوچا اور اسے بھی خوشیاں اور خواب دیکھ کر وہاں سے رخصت کر دیا، یہ جانے بغیر کہ قسمت تو اس کو چھوڑنا لکھ چکی ہے، اس لیے اسے اتنی اداسی سے دیکھ رہی ہے۔ اس نے وہاں سے جب اسے جاتے ہوئے دیکھا تو یوں لگا کہ دوبارہ اسے کبھی نہیں دیکھے گی، اور وہ بھی یوں ہی پلٹا تھا کہ دوبارہ جیسے اسے کبھی نہیں دیکھ سکے گا۔ ہیلو، تمہارا کزن تو بہت ڈیشنگ ہے۔ نادیہ نے اس کی طرف دیکھا تو وہ بے ساختہ ہنس پڑی۔ نادیہ اس کی دوست تھی جو کہ کافی عجیب عادات کی مالک تھی، کبھی اس کے ساتھ بہت نرم ہو جاتی تھی اور کبھی اس کے ساتھ اس کا رویہ عجیب ہو جاتا تھا، لیکن وہ اندر ہی اندر یہ بات جانتی تھی کہ نادیہ فرقان کو پسند کرتی ہے، اب اسی لیے اس سے نرمی سے بات کر رہی ہے کہ شاید فرقان سے بات کروا دے۔ تم اسے پسند کرتی ہو؟ نادیہ نے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ پہلے اس کا دل چاہا کہ انکار کر دے، وہ کرتا ہے، مسکرا کر کہتے ہوئے وہ وہاں سے چلی گئی۔ 2-3 دن گزرے تھے کہ اس کا کیمسٹری کا ٹیسٹ آ گیا اور میتھ کو لے کر بھی وہ کافی پریشان تھی کیونکہ ان 2 مضامین میں کمزور تھی، لیکن اسے ٹیوشن بھی کہیں سے نہیں مل سکتا تھا کیونکہ ٹیوشن لینے کے اس کے پاس پیسے نہیں تھے۔ اس کو پریشان دیکھ کر جب نادیہ نے بہت زیادہ زور دیا تو اس نے بتا دیا کہ وہ ٹیوشن کے لیے پریشان ہے، تو نادیہ نے بتایا کہ محلے میں اس کا ایک جاننے والا ہے جو کہ ٹیوشن دیتا ہے، اگر تم کہو تو میں اس سے اپنے تئیں بات کروں گی تو وہ تمہیں فری میں ٹیوشن دے دیا کرے گا۔ پہلے تو اس بات پر متفق نہیں تھی کہ وہ فری میں ٹیوشن کیوں دے گا، تو نادیہ نے کہا کہ ہمارے ان کے کافی اچھے تعلقات ہیں اور ویسے بھی وہ لائق اور ذہین لوگوں کو ہی ٹیوشن دیتا ہے،
तो तुमसे मिलकर उसे खुशी होगी। उसने यही कहा कि आज तो वो नहीं जा सकती, लेकिन कल वो कॉलेज के टाइम पर जाएगी। नादिया भी राजी हो गई थी। अगले दिन वो कॉलेज के टाइम पर खुशी खुशी फ्री टेंशन के लालच पर नादिया के साथ चली गई थी, मगर कहाँ जानती थी कि वो उसे किसी बड़ी मुसीबत में फंसाने वाली है। वो कुछ रिक्शे बदलकर वहां पर गए और पहले तो उसने आधे रास्ते में ही जाने से इनकार कर दिया था, लेकिन नादिया ने कहा कि आज वो एकेडमी नहीं आया, वरना उसकी एकेडमी हमारे कॉलेज के पास ही है। तुम परेशान मत हो, इसलिए उसके घर पर तुम्हें लेकर आई हूँ। वो उसे एक फ्लैट पर लेकर गई थी। वहां पर एक काफी हैंडसम सा मर्द बैठा हुआ था। तनवीर ने उसको पैसे दे दिए। फरजाद मलिक ने हंसते हुए उसे देखा। सॉरी हनी, पैसे लेकर मुस्कुराती हुई वहां से चली गई तो उसे एकदम समझ में आया कि उसकी दोस्त उसके साथ क्या करके जा चुकी थी। वो भरोसे की मार मर गई थी। वो नफी में सर हिला रही थी। प्लीज, मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ। वो रोते हुए डर कर कह रही थी, कोई बात नहीं मेरी जान, जब भी यहाँ पर कोई आता है वो ऐसा नहीं होता। वो उसकी तरफ बढ़ा और बस उसकी हिम्मत जवाब दे गई। उसे लग रहा था कि वो भी गिर जाएगी। तभी उसके हाथ एक पानी वाली लोहे की बोतल लगी और उसने उठाकर उसके सर पर मारी। खुद वो भागने लगी थी कि बुरी तरह मेज से टकराई। उसका पैर और कमर जख्मी हो गई थी, लेकिन उस वक्त यहाँ से भागना बहुत जरूरी था। वो लंगड़ाकर चलती चलती बहुत तेजी के साथ सीढ़ियां उतर रही थी। उसका सांस फूला हुआ था। बहुत मुश्किलों से वो वहां से निकलकर घर पहुंची थी तो यकीन नहीं आया था कि वो वहां से बच गई हो। घर में उसने खुद को नॉर्मल रखने की बड़ी कोशिश की थी और दिल ही दिल में दुआ मांग रही थी, काश फुरकान आ जाए और वो उसे सब कुछ बता दे। घर में अम्मा को वो कुछ नहीं बता सकती थी क्योंकि उसे मालूम था कि वो उसे कॉलेज से उठा लेगी। कई दिन वो छुट्टियों का बहाना बनाकर घर पर ही रही थी और फुरकान का इंतजार कर रही थी, लेकिन वो नहीं आया था। काफी दिन गुजर गए। तकरीबन पूरा हफ्ता वो कॉलेज नहीं गई थी तो कुछ खौफ कम हो गया था और उसने फिर कॉलेज ज्वाइन कर लिया। लेकिन उसे क्या मालूम था कि किस्मत तो बुरी तरह फन फैलाकर उसके इंतजार में खड़ी है। कॉलेज में उसने बहुत कोशिश की थी कि उसे नादिया नजर आ जाए, लेकिन मालूम हुआ था कि जब से वो इस कॉलेज में नहीं आ रही थी तो नादिया भी नहीं आ रही थी, यानी कि वो यहाँ पर किसी मिशन के तहत आई थी। उसने सोचा था कि वो कल प्रिंसिपल को जाकर सारी बात बताएगी। कॉलेज से छुट्टी पर जब बाहर निकली तो फरजाद मलिक अपने 4 गार्ड्स के साथ वहां पर खड़ा था। उस वक्त बाहर कोई भी नहीं था और इससे पहले कि वो कोई कार्रवाई करती वो उसे पकड़कर ले गए। कितनी देर तो वो बेहोश रही थी। जब होश में आई, फरजाद मलिक ने पहले उसे थप्पड़ मारा था और उसके बाद जब अपनी डिमांड सामने रखी तो वो कांप कर रह गई। उनका निकाह हो गया था और उसे अपनी दुनिया अंधेर होती हुई महसूस हो रही थी क्योंकि बार बार फुरकान का ख्याल आ रहा था। अपने तमाम ख्वाब टूट गए थे, लेकिन भरोसे का इतना बड़ा खमियाजा भुगतना पड़ेगा उसे अंदाजा भी नहीं था। वो कमरे में आया तो उसका दिल चाह के उस पर थूक कर वहां से भाग जाए, लेकिन ऐसा नहीं कर सकती थी। मैं आज तक किसी लड़की के पीछे यूं नहीं पड़ा, मगर क्या करूं, कमबख्त तुम्हारा हुस्न ही ऐसा था कि मैं हार कर रह गया तुम्हारे हुस्न के आगे। उसके चेहरे पर हाथ रखते हुए वो मखमूर लहजे में कह रहा था, तुमने मेरे साथ बहुत ज्यादती की है, इसके लिए मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी। बड़ी मुश्किल से उसने अपने लहजे पर काबू पाया था और अब अपने आंसुओं पर काबू पा रही थी क्योंकि उसने ये सोच लिया था कि वो कम से कम उस शख्स के सामने बिल्कुल भी कमजोर नहीं पड़ेगी। कम ऑन यार, मैंने तुमसे माफी कब मांगी है? तुम पर तस खाकर तुमसे निकाह कर लिया और उसका ये हरगिज मतलब नहीं है कि मेरी चॉइस तुम होगी। वो इस तहज़ाइया अंदाज में कहते हुए उसका मजाक उड़ा रहा था तो उसके तन बदन में आग लग गई थी। मेरी जिंदगी बर्बाद कर रहे हो और तुम ये बात कह रहे हो? वो घटिया लड़की मुझे धोखे से यहाँ लाई थी। उसकी आवाज रुंध गई। ओहो प्लीज, मुझे तुम्हारी जिंदगी की कहानियां जानने में कोई दिलचस्पी नहीं है। मेरी खूबसूरत रात खराब मत करो। वो ये कहते हुए उस पर झुका जबकि उसकी आंखों से आंसू गिरने लगे जिनको वो लबों से चुनने लगा। यहाँ पर उसे कई दिन हो गए थे। वो उसे शायद टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल कर रहा था। दिन को वो गायब हो जाता था और रात को आ जाता था क्योंकि उसने यही कहा था कि 1 महीना वो उसे साथ रखेगा और फिर छोड़ देगा। पहले कई दिन वो रोती रही थी, लेकिन अब उसने रोना भी छोड़ दिया था और इसको किस्मत का लिखा समझकर इसलिए कबूल कर लिया था क्योंकि वो खुद को मजीद अजियत नहीं दे पा रही थी। पहले फुरकान याद आता था, लेकिन अब सिर्फ अपनी जिंदगी की बर्बादी याद आती थी
और वो अपने टूटे हुए ख्वाब याद आते थे। जब मैं तुम्हें छोड़ दूंगा तुम क्या करोगी? वो किचन में अपने लिए ऑमलेट बना रही थी जब उसने पूछा। उसने पलटकर उसकी तरफ देखा। तुम्हें क्या लगा? करवाहट से आबरू उचकाकर इस्तफसार किया। बस जो पूछ रहा हूँ वो बताओ कि जब मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा क्योंकि सिर्फ एक हफ्ता रह गया है तो तुम क्या करोगी? वो जैसे संजीदगी से उसकी जिंदगी के अगले प्लान जानने में दिलचस्पी ले रहा था। तुमने मुझे किसी लायक नहीं छोड़ा। मेरे जिस्म के इस्तेमाल के लिए तुमने निकाह जैसे मुकद्दस रिश्ते का सहारा लिया। तुम्हें शर्म बिल्कुल नहीं आई। तुम्हारे ये मैं लेक्चर नहीं सुनना चाहता। मैं तुमसे ये पूछ रहा हूँ तुम क्या करोगी? वो गुस्से से पूछ रहा था। खुदकुशी करूंगी। और किसी लायक तुमने मुझे छोड़ा है। उसके अलावा मेरे पास कोई और ऑप्शन नहीं है। मैं डॉक्टर बनना चाहती थी क्योंकि मेरे पास जीने को कुछ नहीं था। सिर्फ ये एक ख्वाब था। मेरी माँ की मेरे बचपन में डेथ हो गई थी और मेरे बाबा कुछ साल पहले मुझे छोड़कर चले गए। मैं सुतेली माँ के जुल्म से बचकर डॉक्टर बनना चाहती थी, लेकिन तुमने मेरे वो ख्वाब भी छीन लिए। तो खुद बताओ मैं क्या करूंगी सिवाय खुदकुशी करने के? पहली बार वो आज उसके सामने टूट कर बिखरी थी और वहां से चली गई। पहली बार फरजाद मलिक को लगा था कि वो उस लड़की के साथ बहुत ज्यादती कर गया था। तभी उसके फोन पर उमैर का फोन आया। हेलो फरजाद, कहाँ हो? उसने कॉल पिक होते ही उससे पूछा। अपने फ्लैट पर। खैरियत? वो ना समझी से पूछ रहा था। मैं आ रहा हूँ, मुस्कुराकर कहते उसने कॉल कट कर दी। जबकि 15 मिनट बाद डोरबेल बजी और उमैर आ गया और उसे देखकर वो छोटे बच्चों की तरह खुश हुआ था। और तुम कब वापस आए स्पेन से? वो खुशी से पूछ रहा था। तो कितना बेवकूफ है, तूने नोटिस भी नहीं किया कि पाकिस्तान का नंबर है? वो हंसकर कह रहा था। यार दरअसल तेरे दोनों नंबर सेव हैं तो मेरे जहन से निकल गया कि ये पाकिस्तान वाला है। लेकिन बहुत अच्छा सरप्राइज दिया है। अब मुझे ये बताओ कि फुफ्फो लोग कैसे हैं और क्या सब आए हो? वो मुस्कुराकर खुशी से उससे पूछ रहा था। सब नहीं आए, सिर्फ मैं आया हूँ, इसलिए तुम्हारे पास यहाँ आया हूँ। वो जो बालकनी में खड़े हुए रो रही थी, उस आवाज पर उसके दिल को पता नहीं क्या हुआ तो भागती हुई बाहर आई। ये कौन है? उमैर ने हैरानगी से और सवालिया निगाहों से उसकी तरफ देखा। मेरी बीवी है, वो बेसाख्ता कह उठा और वो बेयकीनी से उसे देखने लगी। क्या मतलब? तुमने शादी कर ली? साले कमीने, बताया भी नहीं। वो खुशी और सदमे से पागल होकर कह रहा था। बस इमरजेंसी में शादी करनी पड़ गई। जाओ जाकर इसके लिए चाय बनाओ, इसे पाकिस्तान की चाय बहुत पसंद है। उसने साकित और बुत बनी सुमन को देखते हुए इशारा किया। क्या मतलब? मेरा इंट्रोडक्शन तो करवाओ पहले। वो बाद में। क्यों बाद में? अभी करवाओ। उमैर बाजिद हुआ। ये सुमन है, मेरी बीवी, और सुमन ये मेरी फुफ्फो का इकलौता बेटा है। वैसे इसको अडॉप्ट किया था लेकिन जरूरत से ज्यादा मोहब्बत दे दी है। इसके वालिदैन पाकिस्तान में ही रहते थे लेकिन इसके बाबा का इंतकाल हो गया था और इसकी एक अदद बहन को ढूंढने की तलाश जारी है। इसलिए ये हर साल पाकिस्तान आता है। उन रिश्तेदारों को तलाश करने की कोशिश भी करता है लेकिन नाकाम है क्योंकि उनका पुराना पता बदल चुका है और कहीं भी उनसे राब्ता नहीं हो पा रहा। तो हो सकता है ये तुम्हारी बिछड़ी बहन हो। वो हंसकर तारुफ करा रहा था जबकि उमैर इस इंट्रोडक्शन पर खासा नाराज दिखाई दे रहा था और सुमन ने बड़ी मुश्किलों से खुद को कंट्रोल किया। पता नहीं क्यों वो बार बार उमैर की तरफ खींची चली जा रही थी। फिर उसने आकर उसके लिए चाय बनाई। कभी तुम्हारा भाई तुमसे मिलने आए तो याद रखना उसकी नाक और माथे के ऊपर तिल है। मुझे यकीन है वो बिल्कुल मुझ जैसा होगा। उसे बाबा याद आ रहे थे। चाय वगैरह पीकर वो दोनों बाहर निकल गए थे जबकि वो फूट फूट कर रो रही थी क्योंकि उसका दिल कह रहा था कि वो ही है। रात को वो लोग 1 बजे घर आए तो वो फौरन नहाने चला गया। तो वो बाहर आई। मुझे बात करनी है। वो उमैर के पास गई तो उमैर ने नासमझी से उसकी तरफ देखा। वो खुद भी अपने एहसासात नहीं समझ रहा था कि क्यों न चाह कर भी उस लड़की की तरफ दिल माइल हो रहा था। यूं लग रहा था कि सदियों पुराना रिश्ता हो। मुझे आपका फोन मिल सकता है? क्यों? उसने पूछा। हो सकता है कि आपकी बिछड़ी बहन को मैं जानती हूँ। सुनकर वो एकदम बेयकीनी से उसे देखने लगा और अपना फोन दे दिया। उसने फौरन जैनब का अकाउंट खोला क्योंकि जैनब के अकाउंट पर बाबा की तस्वीर मौजूद थी। क्या ये आपके बाबा हैं? जी जी यही हैं। मैं बहन हूँ तुम्हारी। वो फूट फूट कर रोती हुई उसके गले लग गई जबकि उसने मजीद कोई यकीन दहानी नहीं चाही थी और उसे गले लगाकर वो भी फूट फूट कर रो पड़ा।
بابا کی ڈیتھ کا مجھے بہت دیر بعد علم ہوا تھا اور ڈیتھ پر ہی مجھے ڈیڈ نے سب سچ بتایا تھا۔ ناراض ہوا تھا لیکن انہوں نے کہا تھا کہ بابا نے گزارش کی تھی، میں صرف تم سے ملنا چاہتا تھا۔ وہ دیوانہ وار اس کے سر پر پیار دے رہا تھا اور وہ دونوں رو رہے تھے، جبکہ فرجاد جب وہاں سے نکلا تو ان دونوں کو اتنا قریب دیکھ کر اس کا خون کھول اٹھا۔ حسد کی ایک ایسی لہر اس کے اندر دوڑ آئی کہ وہ بھاگتا ہوا ان تک آیا۔ کیا ہو رہا ہے؟ گرجدار آواز میں کہا تو ان دونوں کو ہوش آیا کہ وہ کہاں پر ہیں۔ بہن ہے میری، یہ میری نینا، میری سمن، میری لاڈلی بہن۔ وہ بھی حقیقت جان کر بے یقین ہو گیا تھا اور اندر ہی اندر شدید شرمندہ بھی ہو گیا تھا کہ اگر عمیر کو حقیقت پتہ چلی تو وہ اسے جان سے مار دے گا، لیکن پھر یہ بھی سوچ لیا تھا کہ اگر اس نے کہا تو وہ کہہ دے گا کہ اگر وہ یہ سب نہ کرتا تو وہ کبھی اپنی بہن سے نہ مل سکتا۔ ساری رات ان دونوں نے روتے ہوئے گزار دی تھی اور پھر یہی ہوا، اگلا دن سوتے ہوئے گزار دیا اور جب اٹھی اس کی طبیعت کافی خراب لگ رہی تھی۔ فرجاد اسے زبردستی ڈاکٹر کے پاس لے کر گیا تھا۔ مبارک ہو مسٹر فرجاد اینڈ مسز فرجاد، آپ والدین بننے والے ہیں۔ ڈاکٹر کی بات پر بے یقینی سے دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ ہسپتال سے نکل کر وہ اس پر پھٹ پڑی تھی، جبکہ فرجاد نے کہا تھا کہ وہ ابارشن کے لیے کبھی نہیں مانے گا۔ تم مجھے چھوڑ دو گے، میں کل کلاں کو مر جاؤں گی تو اس بچے کا کیا ہوگا؟ تم نے سوچا ہے میں نہیں چاہتی کہ یہ میرے جیسے ہی زندگی گزارے، وہ تڑپتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ اس کے بعد وہ دونوں فلیٹ پر آ گئے۔ عمیر کے سامنے ان دونوں کا رویہ بہت نارمل تھا۔ دیکھو فرجاد، تم مجھے بہت پیارے ہو لیکن اب مجھے میری بہن زیادہ پیاری ہو گئی ہے۔ سب بہت خوش تھے اور فائنلی اسے فیملی سے بھی انٹروڈیوس کروا دیا گیا تھا۔ وہ ملنا نہیں چاہتی تھی لیکن عمیر نے ہی زبردستی کی تھی۔ سب اس سے مل کر بہت خوش تھے اور وہ بہت روئی تھی کہ ان سب کو حاصل کرنے کے لیے اسے کتنی بڑی قیمت ادا کرنی پڑی تھی۔ اس دن واپسی پر فرجاد اسے شاپنگ مال لے کر آیا۔ وہ شاپنگ نہیں کرنا چاہتی تھی لیکن چونکہ عمیر بھی اس کے ساتھ تھا تو وہ انکار نہیں کر سکی۔ عمیر اس کے لیے بہت پازیٹیو ہو گیا تھا۔ تم نے 1 مہینہ کہا تھا اور آج پورا مہینہ ہو گیا ہے، اس نے اسے یاد دلایا۔ تبھی سامنے اسے فرقان نظر آیا۔ وہ زینب کے ساتھ کھڑا تھا۔ اوہ، ہم تمہاری عدم موجودگی پر پاگل ہوئے پھر رہے تھے اور تم یہاں پر اپنے عاشق کے ساتھ پھر رہی ہو۔ زینب اس کو دیکھ کر کہے بغیر نہ رہ سکی، لیکن جس طرح وہ اسے دیکھ رہی تھی وہ سب سمجھ گیا تھا۔ تم کون؟ وہ نہ سمجھی سے پوچھ رہا تھا۔ میں اس کی بہن اور یہ میرا شوہر۔ فرقان اور وہ آپس میں کوئی بات کر رہے تھے کہ زینب نے اسے دیکھا۔ اس بات سے انکار مت کرنا کہ تم اس آدمی کو نہیں جانتی۔ فرقان ابھی تک تمہارا روگ لے کر بیٹھا ہوا ہے۔ پلیز میری زندگی برباد ہونے سے بچا لو، کیونکہ جب تم انکار کرو گی تو وہ تم سے پیچھے ہٹ جائے گا۔ زینب نے کبھی اس کے ساتھ اچھا نہیں کیا تھا لیکن وہ اس کے ساتھ برا نہیں کر سکی تھی۔ وہ جان گئی تھی کہ سب یوں ہی ہونا تھا۔ تم نے بتایا نہیں کہ یہ کون ہے؟ یہ میرا شوہر ہے، ہم جلدی میں ہیں۔ اس کا بازو پکڑ کر وہ وہاں سے لے گئی تھی جبکہ وہ بہت حیران ہو رہا تھا۔ گھر آ کر پہلے وہ کمرے میں بند ہو گئی۔ بہت زیادہ رونے کے بعد وہ باہر آئی تو وہ لاؤنج میں ٹی وی دیکھ رہا تھا۔ اسے کیا فکر ہوگی؟ زندگی تو میری برباد ہو رہی ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ تم عمیر کو سب سچ بتا دو اور اس کے بعد میں یہاں سے چلی جاؤ۔ اس کی آواز پر اس نے پلٹ کر دیکھا۔ میں تمہارے ساتھ زندگی نبھانا چاہتا ہوں۔ اس کی بات پر حیرانگی اور بے یقینی سے اسے دیکھتے ہوئے وہ نفی میں سر ہلانے لگی کہ میں تمہارے ساتھ زندگی نہیں گزاروں گی۔ میں معذرت چاہتا ہوں، مجھے تمہارے ساتھ یہ سب نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن قسمت، تم سے پہلے میں کبھی کسی لڑکی کے پاس نہیں گیا۔ مجھے تم پسند آ گئی تھی، نادیہ کے ذریعے میں نے یہ کام کروایا۔ میرے ساتھ بھی زندگی نے کبھی کچھ ایسا نہیں کیا۔ میری اماں کسی آشنا کے ساتھ بھاگ گئیں، ابا یہ برداشت نہیں کر سکے اور مر گئے۔ میں تنہا رہ گیا۔ تب سے مجھے لگا تھا کہ جو عورت پسند آئے گی اسے استعمال کر کے پھینک دوں گا، لیکن تمہاری بار ایسا نہیں ہو سکا۔ میں نے تمہارے ساتھ کبھی غلط نہیں کیا سوائے غلط طریقے سے تمہیں پانے کے۔ ہم دونوں اپنی اپنی جگہ مکمل ٹوٹے ہوئے ہیں، لیکن دیکھ لو، اس طرح انکار کرنے سے ایک بڑا فائدہ ہوا کہ تم ان برے لوگوں کے جنگل سے نکل آئی اور یہاں تمہیں اپنے مل گئے۔ پلیز میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں کہ مجھے مت چھوڑ کر جاؤ۔ یہ بتاتے ہوئے اس کی آنکھوں سے آنسو گر پڑے اور وہ حیرانگی سے اسے دیکھ رہی تھی، کیونکہ اس نے تو کبھی توقع بھی نہیں کی تھی کہ فرجاد ملک بھی کبھی ایسا ہوگا۔ لیکن کیوں رہوں یہاں پر؟ کیونکہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، تمہارا شوہر ہوں اور تمہارے ہونے والے بچے کا باپ ہوں، تمہارے بھائی کا بہترین دوست ہوں۔ کچھ اس طرح کہہ رہا تھا کہ اس کا دل پس گیا۔
تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا، تمہاری موجودگی میں مجھے زندگی محسوس ہوئی ہے، مار کے جانا چاہتی ہو تو چلی جاؤ۔ وہ پلٹ کر کھڑا ہو گیا، گویا روکنا نہ چاہتا ہو لیکن چاہتا بھی ہو کہ رک جائے۔ وہ وہاں سے جانے کی ہمت نہیں کر پائی اور اس کی کمر پر اپنا سر رکھ دیا اور اسے پیچھے سے حصار میں لے لیا اور وہ بے یقین ہو گیا، پتھر کا ہو گیا، پلٹ کر اسے زور سے سینے سے لگا لیا۔ کچھ شرم کرو، یہاں پر اور بھی لوگ ہیں۔ عمیر وہاں پر آ گیا تو وہ شرمندگی سے ہنستی ہوئی وہاں سے چلی گئی، جبکہ فرجاد جوتا لے کر اس کے پیچھے بھاگا تھا اور وہاں پر ہنسی کی چھنکار نظر آنے لگی۔